دستکاری کے ساتھ میں حاضر ہوں ناظرین. آج میں آپ کو بہت ہی پیارا ٹانکا سکھاؤں گی جس کا نام ہے گڈی ٹانکا. ناظرین سب سے پہلے ہم یہ پینسل لیں گے گڈی ٹانکا بنانے کے لیے. یہ ہم پہلے دو لائنیں لگائیں گے. ڈبل دھاگا ہم نے سوئی میں ڈالنا ہے. ایسے کرتے جانا ہے, بڑا ہی ایزی ہے. اس میں یہ دیکھیں ساتھ ساتھ ٹانکے اٹھاتے جانا ہے. برابر برابر دونوں ٹانکے آ رہے ہیں دونوں لائنوں کے اوپر.